हमारे पास असेंबली में वो 2/3 मेजॉरिटी तो मौजूद नहीं है कि हम ये आईनी तरमीम पास करवाएं। तो ज़रूरी था कि हम एक मिनिमम कंसेंसस पे पहुंचे और उस मिनिमम कंसेंसस के लिए हमें मौलाना फजल रहमान साहब की साथ की ज़रूरत है। माजी में जब भी पाकिस्तान में आइन साजी का अमल, और वो भी एक कामयाब आइन साजी का अमल रहा है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI का मिल के लेजिस्लेशन भी लेकर आए हैं और आइन साजी पे भी काम किया है। अभी भी मैं समझता हूँ कि अगर हम एक कंसेंसस पे आते हैं तो शायद आगे जाके फिर उस कंसेंसस को 2/3 में तब्दील करना मुमकिन होगा। इत्तेहादी हुकूमत के पास मुजव्वज़ा आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए 2/3 अक्सरियत नहीं। बिलावल भुट्टो का एतराफ़, कोशिश होगी 18वीं तरमीम में जुडिशल रिफॉर्म्स वाला हिस्सा बहाल कराएं। आईनी तरमीम के लिए इत्तफाक राय की ज़रूरत है। माजी में भी पीपल्स पार्टी और JUI ने मिलकर कानून साजी की। अब भी अगर इत्तफाक राय हो गया तो हुकूमत और JUI मिलकर मुजव्वज़ा आईनी तरमीम मंजूर कराएंगे। पीपल्स पार्टी का मिसाक जमहूरियत में वादा था, हम अदालती इस्लाहात लाएंगे। आम इंतखाबात के मंशूर में भी अदालती इस्लाहात शामिल थी। आईनी अदालत के क़याम से मुतालिक पीपल्स पार्टी ड्राफ्ट तैयार कर रही है। आईनी ड्राफ्ट फजल रहमान के साथ शेयर करेंगे। मौलाना भी अपना ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं। कोशिश होगी पीपल्स पार्टी और JUI मुश्तरका ड्राफ्ट पर इत्तफाक कर लें। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की निजी TV से गुफ्तगू। मौलाना तहरीक इंसाफ की आंखों का तारा बन गए साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की फजल रहमान से उनकी रहायशगाह पर मुलाकात। सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा भी मौजूद। मुलाकात में आईनी तरमीम के हवाले से मुजव्वज़ा तजावीज़ के जायज़ा, मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल और दीगर अहम उमूर पर भी गुफ्तगू। आरिफ अलवी ने आईनी तरमीम पर बेहतरीन मौक़िफ़ अपनाने पर फजल रहमान के किरदार को सराहा। साबिक स्पीकर असद कैसर की भी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात, मुजव्वज़ा आईनी तरमीम समेत आइंदा की हिकमत अमली पर मुशावरत। मौलाना ने पीपल्स पार्टी वफ़द से मुलाकात पर असद कैसर को इत्तमाद में लिया। दोनों जमातों का मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मामले पर एक साथ चलने पर इत्तफाक। फजल रहमान और आरिफ अलवी में मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। साबिक सदर ने मौलाना को बानी PTI का पैगाम पहुंचाया। बानी PTI ने मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर मौलाना फजल रहमान के किरदार को सराहा। हुकूमत अदलिया पर शबखून मारना चाहती थी, जिसे अपोजिशन ने मिलकर नाकाम बनाया। बानी PTI का पैगाम, मौलाना फजल रहमान ने तरमीमी बिल के मामले पर अपोजिशन को साथ लेकर चलने की यकीन दहानी कराई। आईनी तरमीम बिल के मामले पर मुशावरत से ही फैसला होगा। मौलाना फजल रहमान का जवाब, दोनों जमातों में वर्किंग रिलेशनशिप मजीद बढ़ने पर इत्तफाक। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर वक्ती तौर पर कामयाबी न रही। तरमीम के मुसवदे पर PTI से भी गैर रस्मी बात हुई है। वो भी ये समझते हैं कि तरमीम से बेहतरी आएगी। हर एक के पास आईनी राय रखने और दूसरों को कायल करने का इख्तियार है। जिन तरमीम पर इत्तफाक है वो अक्टूबर के पहले हफ्ते में मंजूर कराई जा सकती हैं। रहनुमा मुस्लिम इग्नू नाना सनाउल्लाह। वज़ीर कानून आज 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आज़म नज़ीर तारड़ मुजव्वज़ा 26वीं आईनी तरमीम में शामिल निकात के हवाले से आगाह करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आईनी तरमीम से मुतालिक वबहाम को दूर करना और असल हक़ाइक़ पेश करना है। अवामी नेशनल पार्टी की मरकजी मुशावरती कमेटी का इजलास सदर अहमद वली खान ने सदारत की। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम, मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत। तरमीम में आईनी अहदेदारों की मुद्दत मुलाजमत में तोसी होगी तो मुखालफत करेंगे। पार्लिमान की बालादस्ती के लिए अदालती इस्लाहात वक्त की ज़रूरत है। आईनी तरमीम में वफाकी आईनी अदालत के क़याम का खैर मकदम करते हैं। आईनी तरमीम के जरिए सियासी कारकुनों की फौजी अदालतों में ट्रायल की तजवीज़ मुस्तरद करते हैं। इजलास में फैसले। आईनी तरमीम में खैबर पख्तूनख्वा के नाम को पख्तूनख्वा करने का मुतालबा।
افغان کونسلیٹ کے عہدیداروں کی بد تہذیبی اور سفارتی اصولوں کی سنگین خلاف ورزی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے افغان کونسلیٹ کے عہدیداروں کو رحمت للعالمین کانفرنس میں مدعو کیا۔ افغان کونسل جنرل محب اللہ شاکر پاکستان کے قومی ترانے کے دوران بیٹھے رہے۔ افغان کونسل جنرل نے سفارتی آداب کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ محب اللہ شاکر کی جانب سے کھل کر ڈٹائی اور بے شرمی کا مظاہرہ افغان کونسل جنرل نے ثابت کیا ہے کہ اس کو پاکستان کا کوئی احترام نہیں۔ واقعے پر افغان ناظم الامور دفتر خارجہ طلب شدید احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا۔ میزبان ملک کے قومی ترانے کی بے عزتی سفارتی اصولوں کے خلاف ہے۔ افغانستان کے قائم مقام کونسل جنرل کا یہ فعل قابل مذمت ہے۔ کابل اور اسلام آباد دونوں جگہ افغان حکام کو سخت احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ۔ کمال خالق ذات اس کی، جمال ہستی حیات اس کی۔ بشر نہیں عظمت بشر ہے، میرا پیمبر عظیم تر ہے۔ سرور کونین محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ شہر شہر قریہ قریہ خوشیوں کا اظہار۔ تمام چھوٹے بڑے شہروں اور دیہات میں جلوس اور ریلیاں، مرحبا یا مصطفیٰ کی صدائیں۔ فرزندان اسلام کا پیارے نبی سے محبت کا والہانہ اظہار۔ گھروں گلیوں محلوں بازاروں کی دل فریب سجاوٹ، جگہ جگہ نظر و نیاز کا بھی اہتمام۔ عید میلاد النبی کے موقع پر درود السلام کی محفلوں کا بھی انعقاد۔ فضائیں درود السلام کی صداؤں سے معطر، توپوں کی سلامی سے دن کا آغاز۔ وفاقی دارالحکومت میں 31، صوبائی دارالحکومت میں 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ محبوب ربی کا جشن آمد بخش رہا ہے سرور تازہ، ملے ہے ذہن و فکر کو جیسے راہ روشن شعور تازہ۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ اور دیگر شہروں میں عظیم الشان جلوس۔ کراچی میں 12 ربیع الاول کا مرکزی جلوس بیمن مسجد سے شروع ہو کر نثر پارک میں اختتام پذیر ہوا۔ عاشقان رسول کی جانب سے گلہائے عقیدت پیش۔ اسلام آباد میں عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس جامعہ مسجد الرضا G7 میں برآمد ہوا۔ پشاور میں عید میلاد النبی مرکزی جلوس میلاد ہاؤس گلبہار سے نکلا۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں درجنوں چھوٹے بڑے جلوس مقررہ منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر۔ کراچی میں مذہبی رواداری کی اعلیٰ مثال۔ کھارا میں 12 ربیع الاول کی ریلی میں سکھ اور کرسچن کمیونٹی بھی شریک ہوئی اور شریف میں 12 ربیع الاول کا قدیمی اونٹ گاڑی اور بیل گاڑی جلوس، بچوں، نوجوانوں، بزرگوں کی بڑی تعداد۔ عید میلاد النبی کے موقع پر منچر جیل میں ماہی گیروں کی کشتیوں پر ریلی، ماہی گیروں نے کشتیوں کو سجا کر نبی آخر الزماں کی ولادت کا جشن منایا۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری اللہ تعالیٰ کا انسانیت پر بے پناہ فضل و کرم ہے، اور انسانیت اپنے انفرادی اور اجتماعی معاملات میں ہدایت کے نور سے دنیا اور آخرت کی فلاح سے ہمکنار ہو اور فیض یاب ہو۔ میری آپ سب سے اپیل ہے کہ معاشرے میں گالم گلوچ کے رجحان کی اصلاح میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں، بد کلامی، انتہا پسند رویوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں اپنا پورا کردار ادا کریں۔ تقسیم دشمن کا ایجنڈا ہے جس کو ہم سب نے مل کر ناکام بنانا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا آقا کریم کے غلام کا طرز عمل ان کی تعلیمات کے منافی ہو۔ معاشرے میں گالم گلوچ کے رجحان کی اصلاح میں اپنا کردار ادا کریں، بد کلامی اور انتہا پسند رویوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں اپنا بھرپور حصہ ڈالیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے بعد دنیا بھر میں اربوں لوگ اسلام کے نور سے منور ہوئے۔ نبی کریم کی ذات وہ روشن چراغ ہے جس نے جہالت کے اندھیروں کو مٹایا۔ پاکستان میں کروڑوں مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلم بھی آزادانہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ معاشرتی استحصال جیسے رویوں کے خاتمے کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمان آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔
وہ وقت دور نہیں جب فلسطین اور کشمیر کے مسلمان آزاد ہوں گے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں محفل میلاد کی تقریب سے وزیر اعظم کا خطاب۔ رائے جاتی عمرہ میں عید میلاد النبی کے موقع پر قرآن خوانی کا انعقاد۔ نعت خواہاں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت اور درود و سلام پیش کیا۔ موسم جنون کے صدر نواز شریف کی والدہ اور اہلیہ کی قبروں پر حاضری، پھول رکھے، فاتح خوانی کی۔ نواز شریف نے دیگر عزیز و اقارب کے ہمراہ قبروں پر حاضری دی۔ مسلمانوں کے لیے رحمت کا دن ہے۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنانا ہوگا۔ پاکستان کو اللہ اور اس کے رسول کے بتائے راستے پر چلتے ہوئے محفوظ کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ۔ گورنر سندھ کی عید میلاد النبی کی مبارکباد۔ مسلمانوں کے لیے نبی کریم کی ولادت بسعادت سے بڑی کوئی خوشی نہیں۔ اسلام دشمنوں کو پیغام دیتے ہیں، ہم متحد تھے اور رہیں گے۔ کامران ٹسوری۔ گورنر سندھ کی میمن مسجد بولٹن مارکیٹ کی مرکزی جلوس میں شرکت۔ کامران ٹسوری کا جشن۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لگائے گئے مختلف استقبالیہ کیمپوں کا دورہ۔ اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو شربت بھی پلایا۔